उफ, हम कमसन लड़कियों के भी कितने ऐसे मसाइल होते हैं जिनका जिक्र हम एक आध बाएतमाद सहेली के सिवा किसी से नहीं कर सकती। इन दिनों में 8वीं जमात में पढ़ती थी और बदकिस्मती से अभी तक कोई ऐसी बाएतमाद सहेली ना बना सकी थी जिससे मैं किसी आड़े वक्त में हाले दिल बयान कर सकती। हमारा स्कूल घर से ज़्यादा दूर ना था। मैं पैदल आती जाती थी। जब 9वीं में पहुंची तो एक लड़का मेरे पीछे लग गया। वो रोज़ मेरा ताक़ुब करता और मुझे स्कूल तक छोड़कर वापस चला जाता, जैसे किसी ने ये इसकी मुकद्दस ड्यूटी लगा दी हो। मैं इससे कुछ इसलिए ना कहती थी कि वो मुझे कुछ नहीं कहता था, बस थोड़े फासले से पीछे पीछे चलता रहता। एक अरसे तक ये सिलसिला जारी रहा। एक दिन छुट्टी के बाद जो ही गेट से निकली, देखा कि वही लड़का स्कूटर लिए खड़ा है। मैं हिम्मत करके पास से गुजरी तो इसने पहली बार मुझे मुखातिब किया, जरा ठहरो, मेरी बात सुन लो। मेरा दिल धड़कने लगा और मैं लम्हा भर को ठहर गई। अभी हमारे दरमियान कोई बात ना हुई थी कि सामने से हमारे स्कूल की उस्तादनी आती दिखाई दी। वो शकी और सख्त मिजाज थी। इनको देखकर दिल धक से रह गया। घबरा कर जल्दी से इस लड़के के स्कूटर पर इस तरह बैठ गई जैसे घर से मेरा अपना भाई मुझे लेने आया हो। मैं उस्तादनी साहिबा को यही तासुर देना चाहती थी ताकि वो मुझे गलत लड़की ना समझ ले। मुझसे ये नादानी अपनी क्लास टीचर के खौफ के बाईस सरदर्द हुई थी। स्कूटर फराटे भरता एक मकान के सामने जाकर ठहर गया। हम दोनों इस मकान के अंदर चले गए। ये एक छोटा सा मगर काफी खूबसूरत घर था। मैं कमरे में जाकर एक कुर्सी पर बैठ गई। लड़के ने अपना तारुफ कराया। मेरा नाम शाकिर है और मेरे वालिद का नाम अब्दुल वहीद है। मैंने ये नाम सुन रखा था ताहम ज़बान से कोई लफ्ज़ ना निकाला। वही अज खुद मुझसे कलाम करता रहा। जब मैं चलने लगी तो कहने लगा, क्या तुमको फिल्मों से दिलचस्पी है? मैंने पहली बार से जवाब दिया, ये तुम क्यों पूछ रहे हो? ऐसे कहा इसलिए कि मेरे वालिद एक बड़े प्रोड्यूसर हैं। वो अरसे से फिल्मी दुनिया से वाबस्ता हैं और उन्होंने फला फला मशहूर फिल्में बनाई हैं। इसने कई मशहूर फिल्मों के नाम भी गिनवा दिए। मैं इसकी इन बातों से ज़रा रोक में आ गई क्योंकि ये नाम काफ़ी शोहरत याफ्ता थे। चलते चलते वो कहने लगा, बहुत सी खूबसूरत लड़कियां फिल्म में हीरोइन आने के चक्कर में इनके पीछे रहती हैं, मगर वो इनको कोई अहमियत नहीं देते। हाँ, अगर तुम चाहो तो मैं तुमको हीरोइन बना सकता हूँ, क्योंकि तुम्हारी जैसी सूरत वाली लड़की ही फिल्म की हीरोइन बन सकती है। इसने मेरे हुस्न की खूब तारीफ की और पूछा, क्या तुम्हें फिल्म में काम करने का शौक नहीं है? मैंने कहा, मैं सोचकर जवाब दूंगी। वो बातों का गाजी था और मैं इस वक्त इसकी बातों से काफ़ी मुतासिर हो गई थी। इसका तीर निशाने पर लगा। फिल्म में हीरोइन बनने के तस्वुर को लेकर दूसरे दिन भी मैंने इससे मुलाकात का वादा कर लिया। घर आकर सोचा कि हम गरीब लोग तो हैं ही। अगर मैं फिल्म में हीरोइन बन जाऊं तो शोहरत के साथ दौलत भी मिल जाएगी और गुर्बत दूर हो जाएगी, वरना हम कभी भी इस मुफलिसी के चुंगल से निकल ही नहीं सकते। यही सोचकर दूसरे रोज हुई छुट्टी के बाद मैं इसके स्कूटर पर बैठ गई कि आज वहां से बात कर लूंगी। अगर वो अपने वालिद से कहकर मुझे फिल्म में काम दिलवा सकता है तो मैं अम्मी को भी राजी कर लूंगी। मैंने बात की तो इसने बताया कि इसके वालिद आजकल लाहौर में एक फिल्म की शूटिंग में मसरूफ हैं और 15 रोज बाद आएंगे। जो ही वो आए वो मुझे इनके पास ले जाकर मिलवा देगा। मेरी आरज़ू ने मुझे इसके साथ एक अनजाने रिश्ते में बांध दिया। अब वो रोज स्कूटर लेकर आ जाता और मैं छुट्टी के बाद घर जाने के बजाय इसके साथ चली जाती। लड़कियों से यही कह रखा था कि ये मेरा भाई है और मुझे लेने आता है। यूं हीरोइन बनने का ख्वाब दिखाकर शाकिर ने मुझे अपने साथ वाबस्ता कर लिया। वो हर बार यही कहता कि वालिद लाहौर में अपनी फिल्म की शूटिंग मुकम्मल करवा रहे हैं, काम खत्म होते ही आ जाएंगे तो तुमको इनसे मिलवा दूंगा। इन्हें अपनी फिल्म के लिए आजकल एक नई हीरोइन की तलाश है। शाकिर से मेरी 15 दिन में ऐसी पक्की दोस्ती हो गई जैसे हम बरसों से मिल रहे हों। जिस रोज मैं इससे ना मिल पाती वो दिन मुझे काटने लगता। हम बातों की हद तक मिलते थे, मगर अभी शराफत की हद को पार नहीं किया था। जिस मकान में हम मिलते वो किराए का था और इसके दोस्तों ने मिलकर ले रखा था, जो गांव के थे और पढ़ने के लिए शहर आए हुए थे। ये घर इनकी आरजी रिहाइश गाह थी। जिन दिनों हम वहां जाकर बैठते थे कॉलेज की छुट्टियां थी और इसके दोस्त गांव गए हुए थे, तभी हम बेखौफ वहां चंद घड़ी बैठते थे। इस मकान की चाबी शाकिर के पास ही रहती थी।
ایک دن میں اور شاکر مکان میں گئے تو اس کے دوست آ چکے تھے۔ اس نے میرا ان سے تعارف کروایا۔ اس کے ایک دوست نے شربت کا جگ بنایا اور لا کر میز پر رکھا۔ اس نے شاکر سے کہا کہ آپ اپنی مہمان کی تواضع کریں، یہ ہماری طرف سے ہے۔ میں نے انکار کیا تو وہ اصرار کرنے لگے کہ یہ ہماری ریت ہے، ہم مہمان کی تواضع ضرور کرتے ہیں، آپ کو ہماری مہمان نوازی قبول کرنا پڑے گی۔ بہرحال ان کے بے حد اصرار پر میں نے شربت کا ایک گلاس پی لیا۔ شربت پیتے ہی مجھے چکر سا آیا اور طبیعت خراب ہونے لگی۔ جہاں میں صوفے پر بیٹھی تھی وہیں لیٹ گئی اور بے ہوش ہو گئی۔ جب ہوش آیا تو ان کی بے غیرتی میری پاکیزگی کے من پر نہ جانے کتنے تماچے مار چکی تھی اور فلمی ہیروئن بننے کے شوق میں میری درگت بن چکی تھی۔ اس جھوٹے خواب نے مجھے زندگی کے انتہائی نازک موڑ پر لا کھڑا کیا تھا۔ میں ان ظالموں کے جال میں بری طرح پھنس کر رہ گئی۔ اب اسکول سے نکلتے ہی خوفزدہ ہو کر شاکر کے اسکوٹر پر بیٹھ جاتی، وہ مجھے اس شیطانی مسکن پر لے جاتا، پھر وہاں میرے ساتھ جو سلوک ہوتا مجھ میں اسے لکھنے کی تاب نہیں۔ اس پر ستم یہ کہ انہوں نے میرا کردار مسخ کرنے کے لیے میری ایسی فلمیں بنا لی تھیں کہ ان سے بلیک میل ہونے کے ڈر سے میں ان کی ہر بات ماننے پر مجبور ہو جاتی۔ کیوں میں اپنے والدین کی عزت و ناموس کی بھینٹ چڑھنے لگی تھی۔ میں دراصل ابھی بچی ہی تھی، بھلا میٹرک کی طالبہ کی کتنی عقل ہوتی ہے۔ ڈر اور خوف کا احساس مجھے ان کے چنگل سے آزاد نہیں ہونے دیتا تھا۔ گھر والوں کو بتاتی تو ایسی مار پڑتی کہ شاید جان سے چلی جاتی۔ اسکول سے دیر سے گھر آنے پر گھر والے یہی سمجھتے کہ میٹرک کے سالانہ امتحانات نزدیک ہیں، اس لیے استادنی اضافی پیریڈ لیتی ہے، کیونکہ میں نے انہیں یہی کہہ رکھا تھا۔ ایک ماہ تک میں یوں ہی بلیک میل ہوتی رہی۔ آخر ایک دن اپنی ہم جماعت ایک سہیلی کو اعتماد میں لے کر اسے اپنی مصیبت سے آگاہ کر دیا، کیونکہ اس دلدل سے نکلنے کا کوئی اور راستہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ شگفتہ نے کہا، وہ مکان کہاں ہے جہاں شاکر تم کو لے کر جاتا ہے؟ مجھے بتاؤ تو صحیح۔ میں نے اسے زبانی راستہ سمجھا دیا اور مکان نمبر بھی بتا دیا۔ وہ بولی، ٹھیک ہے، کل میں تمہارے مسئلے کا کوئی حل سوچوں گی۔ آج تو تم ان کے ساتھ چلی جاؤ، لیکن وقت بتا دو کہ تم کس وقت وہاں موجود ہوگی۔ اسی دوپہر جب میں ان شیطانوں کے درمیان ایک ٹوٹے ہوئے کھلونے کی مانند بیٹھی سسک رہی تھی، اچانک پولیس نے مکان پر چھاپا مارا اور سب کو گرفتار کر لیا۔ ان میں کے انسپیکٹر اور 3 پولیس والے تھے جو اسلحے کے ساتھ جیپ پر آئے تھے۔ پولیس نے میرا بیان لیا اور میں نے انہیں سب کچھ سچ سچ بتا دیا۔ میری نازیبا فلمیں اور تصویریں بھی جو ان شیطانوں نے اتاری تھیں پولیس نے برآمد کر لیں۔ وہ انہیں تھانے لے گئے، مگر بعد میں بھاری سفارشوں کی وجہ سے انہیں چھوڑ دیا گیا۔ وہ پولیس انسپیکٹر میری سہیلی کا ماموں تھا۔ شگفتہ نے گھر جا کر میری آپ بیتی اپنی ماں کو سنائی تو انہوں نے اپنے بھائی سے مدد کا کہا۔ دراصل میں ایک بار شگفتہ کے گھر اپنی امی کے ساتھ ایک تقریب میں گئی تھی۔ یوں اس کی امی مجھ سے اور میری ماں سے مل چکی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ میں بری لڑکی نہیں ہوں، بلکہ ان بدماشوں کی چال میں پھنس گئی ہوں۔ تبھی انہوں نے اپنے تھانے دار بھائی سے کہہ کر میری مدد کی۔ انہوں نے اسی وقت تھانے فون کر کے اپنے بھائی کو آگاہ کیا کہ میں کہاں ہوں، تاکہ وہ فوراً جائے وقوعہ پر پہنچ کر ان بدماشوں کو پکڑ لے۔ شگفتہ کے ماموں ایک رحم دل انسان تھے۔ جب وہ پہنچے میں بلک بلک کر رو رہی تھی اور ان لڑکوں کی منت سماجت کر رہی تھی کہ مجھے چھوڑ دیں۔ انسپیکٹر صاحب مجھے تھانے لے جانے کے بجائے میرے گھر لے آئے اور میری والدہ کے حوالے کیا۔ انہوں نے اس کیس میں میرا نام شامل نہ کیا، کیونکہ اس گھر سے ایک بغیر لائسنس کا پستول اور کچھ نشہ آور مواد بھی برآمد ہوا تھا۔ انہوں نے وہ کیس ان لڑکوں پر بنا دیا اور مجھے بدنامی سے بچا لیا، ورنہ میری والدہ اور بھائی کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہتے۔ میں تو سوچ بھی نہ سکتی تھی کہ بدخصلت انسانوں سے بھری اس دنیا میں اس انسپیکٹر جیسے انسان بھی بستے ہیں۔ میں تو اپنی زندگی اور مستقبل سے مایوس ہی ہو گئی تھی اور خودکشی کے بارے میں سوچنے لگی تھی، مگر مجھے نئی زندگی بخشنے والے نے مایوس نہیں کیا۔ تبھی تو اس قادر مطلق نے مجھ گناہ گار پر اپنی رحمت کے دروازے بند نہیں کیے اور میری خطا معاف کر دی، مجھے رسوا ہونے اور میرے گھر والوں کو ذلیل و خوار ہونے سے بچا لیا۔ ورنہ آج نور جیسے کیس، عائشہ اکرام جیسے سانحے اور نایاب جیسے قتل سے اخبارات بھرے ہوتے ہیں۔ یہ لڑکیاں کہیں نہ کہیں اپنی نادانی کی وجہ سے یا کسی مجبوری کے باعث جب غلط لوگوں کے نرغے میں پھنس جاتی ہیں تو ان کا انجام دل دوز ہی نکلتا ہے۔ اللہ تعالیٰ میری جیسی تمام لڑکیوں کو عقل دے اور ظالموں سے محفوظ رکھے۔
میں دعا کرتی رہتی، اے خدا میری خطا معاف فرما اور آئندہ بھی میرے والدین کو میری وجہ سے کسی فکر اور پریشانی سے بچائے رکھنا۔ ایک روز جب میں مایوسی کے سمندر میں غرق تھی، کچھ عورتیں امی کے پاس میرا رشتہ لے کر آئیں۔ یہ رشتہ شگفتہ کی امی کی وساطت سے آیا تھا، جو چاہتی تھی کہ میں کسی شریف گھرانے کی عزت بن کر سکون سے زندگی گزاروں۔ اللہ تعالیٰ اس پولیس انسپیکٹر کو اجر دے جس نے اس واقعے کو تشت اسبام نہ ہونے دیا اور وہ فلمیں بھی ضائع کروا دیں، جن کی وجہ سے میری آئندہ زندگی تباہی سے دوچار ہو سکتی تھی۔ آج میں اس عظیم انسان کو سلام پیش کرتی ہوں اور اس کی سلامتی کی دعا مانگتی ہوں، جس کی بدولت میں ایک باعزت زندگی گزار رہی ہوں اور جس نے میرے عیب پر پردہ ڈال کر مجھ پر ایسا احسان کیا جس کا میں کبھی بدلہ نہیں اتار سکتی۔ اب میں نے اس واقعے کو بھلا دیا ہے کیونکہ ایک پرسکون زندگی گزارنے کے لیے اسے فراموش کر دینا ہی بہتر تھا۔